अस्सलाम वालेकुम। सीरिया 10 में खुश आमदीद। मैं हूँ फातिमा नासिर और इस खूबसूरत सुबह का आगाज एक साथ करते हैं। उम्मीद करते हैं कि आप लोग सब खैरियत से हैं। बहुत ही खास मेहमान आज हमारे साथ मौजूद है, हमें ज्वाइन करें स्टूडियो के अंदर। मैं जल्दी से आपका इंट्रोडक्शन करा देती हूँ। तो जी हमारे साथ सैफुल कहार मौजूद है, जो कि चेयरमैन है ऑक्यूपेशनल सेफ्टी एंड सिक्योरिटी कमेटी FCCI, साथ ही साथ डायरेक्टर पाकिस्तान नेशनल कॉलेज ऑफ टेक्नोलॉजी। तो आपको वेलकम करते हैं शो के अंदर। बहुत बहुत शुक्रिया आपका आज हमें ज्वाइन करने के लिए। बहुत ठंड है आज, बहुत ठंड है, तो इसलिए आई थिंक और भी ज़्यादा हम आपके शुक्रगुजार हैं कि आपने हमें ज्वाइन किया इस मौसम के अंदर। और ऑफ कोर्स डिफरेंट इशूज़ के बारे में बात करेंगे और मैं डेफिनेटली एजुकेशन की तरफ भी आऊँगी इसके बाद, लेकिन मैंने सोचा कि पहला सेगमेंट जो हम सेफ्टी कंसर्न्स के हवाले से बात करें। अगर हम फैसलाबाद शहर की बात करें, एक मेजर इंडस्ट्रियल सिटी है, और क्या कहेंगे इस हवाले से? क्या आपको लगता है सेफ्टी क्या सही है? क्या लोग ट्रेंड हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं थोड़ा सा वजाहत करना चाहूँगा कि सेफ़्टी क्या चीज़ है। सेफ़्टी बेसिकली तहफ़्फ़ुज़ है हादसात से बचाव का तरीक़ाकार है। हमारे आम तौर पर जो थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ हैं, यहाँ पर हादसात पर अमल तब किया जाता है, कानून साजी तब की जाती है जब हादसात रूनुमा हो जाते हैं, जबकि इसके लिए एक्टिव मॉनिटरिंग का सिलसिला होता है कि पहले से प्लानिंग की जाती है। हमारे घरों में होने वाले हादसात पर भी हमें अवेयरनेस नहीं है, और इंडस्ट्री में भी बहुत कम इंडस्ट्रीज़ हैं जो एक्सपोर्ट कर रही हैं, जिनका माल बाहर जा रहा है, उन पे वो मजबूरी के तहत इस पर अमल कर रहे हैं, वरना नॉर्मली हमारी इंडस्ट्रीज़ में इस पर कोई ख़ास अमल दरामद नहीं हो रहा। हालांकि इसके लिए कानून साजी हो चुकी है, 2019 में इसका बिल पास हो चुका है, जिसका नाम ऑक्यूपेशनल सेफ्टी एंड हेल्थ बिल है, और एक्ट भी बन चुका है, लेकिन अभी तक उस पर इम्प्लीमेंटेशन स्टार्ट नहीं हुई है। तो ये एक बहुत बड़ा खला है जो हमारे, इसीलिए चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्रीज़ में इसकी कमेटी बनाई गई है, और इस पर बाकायदा मीटिंग्स हो रही हैं, ट्रेनिंग्स हो रही हैं, और हम दोनों लेवल्स पे, घरेलू लेवल पे भी और इंडस्ट्री लेवल पर भी इसकी ट्रेनिंग्स का इनेकाद कर रहे हैं। आपने इंडस्ट्रियल लेवल पर ट्रेनिंग के हवाले से बात की, किस तरह की ट्रेनिंग इंडस्ट्री के लेवल पर इम्पॉर्टेंट होती है? देखिए, हादसा बेसिकली मुख्तलिफ इक़साम के होते हैं, और बेसिकली जब तक उनके बारे में अवेयरनेस नहीं होगी तब तक उन पर काबू नहीं पाया जा सकता। आमतौर पर इंडस्ट्रीज़ के अंदर स्लिप, ट्रिप, फॉल, यानी कि कोई गिर गया, स्लिप हो गया, सफाई का नाकस बंदोबस्त की वजह से फायर एक्सीडेंट्स हो सकते हैं, फर्स्ट एड के रिलेटेड एक्सीडेंट्स हो सकते हैं। तो इस तरह के बहुत सारे हादसात हैं जिनके बारे में हम ट्रेनिंग देते हैं। बेसिकली हम उनको रिस्क असेसमेंट पर ट्रेनिंग देते हैं कि हम कैसे पहचान कर सकते हैं कि हमारे रिस्क कौन से हैं। अगर हम रिस्क को तलाश कर लेंगे और उस पर बेहतर कर लेंगे तो इंशाल्लाह ये बहुत बेहतर हो जाएगा। तो हमने जितनी भी इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग चैम्बर में बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट करवा रहे हैं, हम इसमें तीनों तबकों को बुला रहे हैं। बल्कि अभी हमने जो लास्ट ट्रेनिंग करवाई है वो सेफ्टी एंड सिक्योरिटी पर थी। उस पर हमने तकरीबन कोई 5 चर्चेज़ जो हैं उनके सिक्योरिटी ऑफिसर, सिक्योरिटी गार्ड्स को बुलाया। हमने इंडस्ट्री के, मसाजिद के उन लोगों को दावत दी कि वहाँ पर आएँ। उनको हम हादसात के बारे में पूरी ट्रेनिंग देते हैं कि अगर आग लग जाए, कोई हादसा हो जाए, कोई किसी की टांग टूट जाए, हड्डी टूट जाए, तो आपने मेडिकल एड आने तक या उसे हॉस्पिटल ले जाने तक आपने क्या करना है। तो इसके बारे में एक पूरा प्लान है, और हमने ये किया कि हमने उर्दू ज़बान में ना नोट्स भी बना दिए हैं, ट्रेनिंग सेशंस भी बना दिए हैं, ताकि लोगों को समझ आ सके। बेसिकली हमने एक वेबसाइट बनाई है जिसके अंदर के एक आदमी एंटर होगा और जस्ट अपना नाम और ईमेल एड्रेस देकर वो पूरा कोर्स करेगा। वीडियो कोर्स है पूरा, 3, 4, 5 सेशंस पर मुश्तमिल है। कोर्स करेगा, साथ नोट्स डाउनलोड कर लेगा उर्दू ज़बान में, और फिर उसके बाद वो उसमें टेस्ट भी देगा। टेस्ट देने के बाद उसको सर्टिफिकेट भी जारी हो जाएगा फौरी तौर पर। हौसला अफजाई के लिए दे रहे हैं ना, ताकि उनमें एक शौक़ पैदा हो कि हमने ये करना है। तो हमारी कोशिश तो यही है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को अवेयरनेस दी जाए, और हमारा मेन मकसद ये है कि अगर हम हमारे किसी ट्रेंड बंदे से ने किसी एक शख्स की भी जान बचा ली तो गोया पूरी इंसानियत के बराबर हमें उसका अल्लाह ताला से अजर मिल जाएगा। बिल्कुल। और इंडस्ट्रीज़ के बारे में अगर बात करें, इंडस्ट्रीज़ में सबसे ज़्यादा हादसात होते हैं, कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री में सबसे ज़्यादा हादसात होते हैं। लेकिन हैरानगी होती है कि हमारे मुल्क में कोई भी शख्स, इवन मैंने एक अपने दोस्त से कहा जिनकी एज 72 ईयर्स थे, रिटायर्ड प्रोफेसर है, मैंने उनसे कहा कि आप बेल्ट लगाया करें। तो वो कहने लगे 72 साल का मैं हो गया हूँ, अगर मेरे साथ कोई हादसा नहीं हुआ तो अगले 10 साल भी नहीं होगा। अगर हम हेलमेट की किसी को बताते हैं कि हेलमेट आप पहना करें, तो इवन कि मैंने तो यहाँ तक किया है, हमने अपने अदारे में लेडीज़ हेलमेट भी मंगवाए हैं कि अगर एक आदमी हेलमेट पहन के जा रहा है, उसकी तो जो हेड इंजरी हमें अजीज़ है, उसकी जान अजीज़ है, तो जो पीछे औरत बैठी है उसकी भी जान उतनी ही अजीज़ है, जो आगे बच्चा बैठा है उसकी भी उतनी ही अजीज़ है। लेकिन हम इन चीज़ों पर गौर ही नहीं करते।
ہم ان چیزوں کے اوپر کبھی بھی اور سننے کو تیار نہیں. یقین جانیں ہم لوگوں کو زبردستی بلاتے ہیں. ہم نے یہ انڈسٹریز والوں کو لیٹر لکھتے ہیں. تقریباً 8,000 ممبران ہیں ہمارے چیمبر آف کامرس کے. ان کو ہم لیٹر لکھتے ہیں تو کوئی 15 سے 20 لوگ آتے ہیں, اور وہ بھی بڑی انڈسٹریز کے. جیسے پچھلی دفعہ ہیپی لیک پینٹس والے ان کے سینئر مینیجرز آئے ہوئے تھے. اس دفعہ میگنا ٹیکسٹائل کے آئے ہیں, جے کے گروپس کے آئے ہیں, جے این گروپس کے آئے ہیں. لیکن جو چھوٹی انڈسٹری والے ہیں وہ اس سیفٹی کو ماننے کو تیار نہیں ہیں. ہمارا کچھ ایسا ٹریننگ ہوئی ہے شاید بچپن سے کہ ہم بالکل ہر چیز جو ہے وہ کہتے ہیں کہ میرے ساتھ کوئی حادثہ نہیں ہو سکتا. پہلے تو میں ڈیفینیٹلی جو انڈسٹریز ہیں جن کے آپ نے نام بھی مینشن کیے ان کو اپریشیٹ کرنا چاہتی ہوں کہ ان کا خیال جو ہے وہ کر رہے ہیں اسپیشلی سیفٹی کے حوالے سے, اور سیشنز کو اٹینڈ کر رہے ہیں. تو آئی تھنک وہ بڑی اپریسیشن کی بات ہے, اور ڈیفینیٹلی ایک ایگزامپل سیٹ ہوتی ہے جب بگ نیمز جو ہیں وہ اس طرف آنا شروع کرتے ہیں. تو آئی تھنک دیٹس این ایگزامپل فار ایوری بڈی ایلس کہ بھائی ہمیں بھی ضرورت ہے اس کو ایسے کیوں نہیں کر دیا جاتا, کمپلسری کیوں نہیں کر دیا جاتا؟ دیکھیں ابھی ہم نے ایک بک بھی تیار کی ہے اور بہت جلد ہم اس کو جو ہے وہ پرائم منسٹر کو بھی دیں گے, سی ایم کو بھی دیں گے کہ آپ اس کو ایک اردو زبان میں بک تیار کی ہے جو آپ میٹرک لیول پہ 9th اور 10th میں اس کو ایک لازمی مضمون کے طور پر پڑھائیں, جس میں کہ بیسک ساری سیفٹی ہے. دیکھیں میں آپ کو چھوٹی سی ایگزامپل دیتا ہوں. ہمارے ہاں اکثر یہ حادثہ ہوتا ہے کہ کسی کو بجلی کا کرنٹ لگ جاتا ہے, وہ ہمارے سامنے گرا ہے, سوائے رونے کے, چیخنے چلانے کے, 1122 کو کال کرنے کے ہم اور کچھ نہیں کر سکتے. اور بعض اوقات ہم یہ کرتے ہیں کہ ہم الٹا اس کا نقصان کر دیتے ہیں. ہم اس کو, کوئی کہتا ہے اس کو ریت میں دبا دیں, کوئی کہتا ہے اس کے اوپر کپڑا ڈال دیں, کوئی کہتا ہے اس کو پانی پلائیں. ہمیں پتہ ہی نہیں ہم اس کی کیا مدد کر سکتے ہیں. ہمیں اگر یہ اویئرنیس سیشن ہم نے لیے ہوں گے, اگر ہمیں ان چیزوں کے بارے میں پتہ ہوگا, اگر ہمارے سلیبس کا حصہ ہوگا تو ہمارے ساتھ ایسے حادثات نہیں ہوں گے. اور اگر ہو بھی جائیں گے, حادثہ ہونا بری بات نہیں ہے, حادثے کے بعد جو نتائج ہم بھگتتے ہیں وہ بری بات ہے. اور یقین جانیں میرا اپنا زندگی کا ایک مشن ہے, میرے ساتھ بہت سارے لوگ اس کام میں شامل ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ کوئی بے موت نہ مارا جائے. ہم چاہتے ہیں کہ کوئی بندہ تھوڑی سی غلطی کی وجہ سے معذوری کی حالت میں نہ جائے. وہ جانتا ہے کہ اس کو کیا تکلیف ہے. جو بندہ 6 مہینے بیڈ پہ پڑا ہے نا, جس کی کوئی ٹانگ ٹوٹی ہے, کوئی ہڈی ٹوٹ گئی, اس سے اس تکلیف کا اندازہ ہے. لیکن ہم لوگ دیکھنے والے یہ تصور کرتے ہیں کہ بس وہ جو ہو گیا سو ہو گیا, ہمارے ساتھ کبھی نہیں ہوگا. ہمارا یہ مشن ہے کہ ہم اس کو اتنا عام کر دینا چاہتے ہیں. آپ یقین جانیں ہم نے ویب سائٹ بنائی ہے, فری کورسز رکھے ہیں, ویڈیو لیکچرز ہیں, ٹریننگ سیشنز ہیں. ہم نے ابھی جو پاکستان نیشنل کالج بنایا ہے یہ اس میں ہم نے ایک پورا 1 کنال کا گراؤنڈ ساتھ لیا ہے تاکہ ہم وہاں پہ لوگوں کو باقاعدہ آگ لگا کے, باقاعدہ فرسٹ ایڈ کے چھوٹے چھوٹے مصنوعی حادثات رونما کر کے ان کی ٹریننگ دیں کہ ان سے بچنا کیسے. آپ کیا کہیں گے اس حوالے سے آج کہ اگر ہم وقت کی بات کریں تو کیا بچوں کو ٹریننگ دی جا رہی ہے, اور اگر ٹریننگ دی جا رہی ہے تو کیا پلان ہے, کن انسیڈنٹس کے لیے بچوں کو اور ٹیچرز کو اور اسکول انتظامیہ کو تیار ہونا چاہیے؟ دیکھیں سب سے پہلے تو میں آپ کو بتاتا ہوں, جیسے قانون سازی کی انہوں نے بات کی, تو قانون میں 3 ادارے تھے جو بڑی اچھے طریقے سے اسٹوڈنٹس کو ٹریننگ دے رہے تھے. ایک تو ہماری NCC ٹریننگ تھی جو اب بند کر دی گئی ہے. اس سے یہ تھا کہ بہت سارے جو ہمارے معاملات ہیں بچوں کو وہ ٹریننگ کے ذریعے سکھا دیے جاتے تھے. دوسرے نمبر پر اسکاؤٹس ٹریننگ تھی. اسکاؤٹس, گرل گائیڈ, یہ بہت اچھا ایک پروسیس تھا. گورنمنٹ لیول پر اس کے بہت بڑے بڑے محکمے موجود ہیں. مری میں گوڑا گلی کے پاس ان کے بہت بڑا کیمپ موجود ہے جہاں پر بچوں کو لے جا کر سیفٹی, سیکیورٹی اور جو جرنل معاملات ہیں ان پہ ٹریننگ دی جاتی تھی, اور ڈسپلن کی بہت اچھی ٹریننگ دی تھی. تیسرے نمبر پر ہمارا سول ڈیفنس ادارہ ہے. سول ڈیفنس گورنمنٹ کا ایک ایسا ادارہ ہے جس میں ایک پورا ڈپارٹمنٹ موجود ہے جو اسکولز میں, کالجز میں جا کر اسٹوڈنٹس کو, گھریلو لوگوں کو, عام محلوں میں جا کر وہ ٹریننگ دیتا ہے. تو میں کیونکہ ان تینوں کا پارٹ رہا ہوں تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کو دوبارہ سے فعال کرنے کی ضرورت ہے. ابھی یہ بہت مدھم پڑ چکا ہے شاید. اس کے بعد یہ ہے کہ ابھی جو ہم نے مطلب دیکھا ہے کہ ہمارے اسکولز میں بیسیکلی ہماری ٹریننگ جو نا ہماری ماں سے شروع ہوتی ہے, ہمارے میڈیا سے شروع ہوتی ہے, اور تیسرے نمبر پر جو ہے ہمارے استاد جو اسکولوں میں ہیں وہ کرتے ہیں. بدقسمتی سے تینوں ہی ہماری جو ہے نا ٹریننگ ہمارے بچے کی خراب ہوتی ہے. ماں اپنی جان چھڑوانے کے لیے بچے کو کارٹون لگا کے بٹھا دیتی ہے, موبائل دے کے بٹھا دیتی ہے, اور ہمارے جو کارٹون ہیں وہ بچوں کو بزدلی سکھا رہے ہیں, نااہلی سکھا رہے ہیں. جیسے آپ ڈوریمان کی مثال لے لیں, اس طرح کے بہت سارے اور کارٹون ہیں جو بچوں کو سکھا رہے ہیں کہ غیبی مدد آئے گی جو آ کے ہمیں قابل بنا دے گی, کامیاب بنا دے گی اور ہمارے مسائل حل کر دے گی. ذرا سا بچہ بڑا ہوتا ہے اسے بین 10 جیسے کارٹون دیکھ لیں, لڑائی مار کٹائی ایسی, جو یہ اسپائڈر مین دیکھ لیں, ایسی قوتوں سے ہم لڑ رہے ہیں جن کا وجود ہی کوئی نہیں ہے دنیا میں. اور ایون کہ سیفٹی کے پوائنٹ آف ویو سے بات کروں تو میں آپ کو ایک بتاتا ہوں. ہمارے فیصل آباد میں ایک حادثہ ہوا تھا کہ ایک دفعہ میں اپنے بیٹے کے لیے لینے گیا اسپائڈر مین کا سوٹ. تو میں نے دکاندار سے کہا کہ یار اسپائڈر مین والا سوٹ ہے تو اس کو دے دو چھوٹا سا.
وہ کہنے لگے نہیں جی ہم نے اس کو بین کر دیا. ہم نے سوچا کہ نہیں. کیوں کیا جی؟ وہ جی ایک بچہ لے کے گیا تھا ہم سے اور اس بچے نے تیسری منزل سے چھلانگ لگا دی. اب اس جو دوسرے بچے ہیں وہ آ کے کہہ رہے ہیں کہ مما یہ ٹی وی والے جھوٹ بولتے ہیں, یہ تو غلط کہتے ہیں, یہ تو ہمیں غلط. کیوں جی؟ کہ وہ تو کہتے ہیں یہ اڑ سکتا ہے, تو وہ تو اڑا ہی نہیں, وہ تو نیچے گر گیا. وہ 3-4 بچوں نے مل کے پلان بنایا, جس نے پہنا تھا اس کو کہا بھی تم چھلانگ لگاؤ, کیونکہ وہ دیکھتے ہیں روزانہ ان کو چھلانگیں مارتے اڑتے دیکھتے ہیں, سب کچھ کرتے دیکھتے ہیں. اب میں صرف ایک سوال پوچھتا ہوں کہ اس بچے کی موت کا ذمہ دار ہمارا میڈیا ہے, ہمارے وہ لباس بنانے والے ہیں, ہمارے پیرنٹس ہیں, یا ہم خود ہیں؟ کون ہے اس کا ذمہ دار؟ یا وہ بچہ خود ہے اپنی موت کا ذمہ دار؟ ہمیں ان چیزوں کا تعین کرنا ہوگا, ہمیں ان کو جاننا ہوگا. جیسے ہی بچہ تھوڑا سا بڑا ہوتا ہے پھر ہماری ہر فلم, ہر ڈرامہ, ہر سٹوری, ہر کہانی میں 2 چیزیں سکھائی جاتی ہیں. ایک تو ہیرو ایک خوبصورت نوجوان ہوتا ہے جو آئیڈیل بن جاتا ہے آٹومیٹکلی. وہ کرتا کیا ہے؟ وہ بدتمیز ہوتا ہے, وہ قانون شکن ہوتا ہے, وہ پولیس کو بھی برا سمجھتا ہے, وہ عدالت کو بھی برا سمجھتا ہے, وہ قانون کو خود ہاتھ میں لیتا ہے. ہر فلم کی سٹوری میں یہ ہوتا ہے کہ وہ خود قانون کو ہاتھ میں لیتا ہے, وہ تباہی مچا دیتا ہے, ریڑیاں الٹا دیتا ہے, دکانوں کے شیشے توڑ دیتا ہے, پولیس والے کو دھکے مارتا ہے, جج کو گالیاں دیتا ہے, ہر ایک کو برا سمجھتا ہے. وہ ہیرو ہے. ہیروئن وہ ہے, وہ بھی اسی طرح کی ہوتی ہے جو اپنے ماں باپ کی بات نہیں مانتی, جو کسی صورت قانون کو نہیں مانتی, پڑھائی میں وہ نل ہوتی ہے, زیرو ہوتی ہے. دیکھیں نا کسی بھی فلم میں دیکھیں پڑھائی کی نلائق ترین جو وہ ہیروئن ہوتی ہے ہماری. اچھا اس کے بعد ذرا آگے چلیں, تھوڑا سا آگے چلتے. دوسری چیز کیا سکھا رہے ہیں کہ ہمارے جو فلمز میں, ہماری جو میڈیا میں, میں بیٹھا ہوں آپ کے سامنے, ہمارا میڈیا دوسری چیز یہ سکھا رہا ہے کہ ان کو عشق مشوقی سکھا رہا ہے. کبھی دیکھیں یہ عام زندگی میں بڑا ناکام ہے. کبھی عام زندگی کی ریئل عکاسی کریں کہ وہ 2 بھاگے تھے, ان کے ساتھ کیا ہوا, ذرا اس کا انجام بھی ان کو دکھا دیں. ایون میں آپ کو ایک بات کروں کہ میں تو بلکہ اشرف صاحب سے بھی بات کر رہا تھا کہ میں چاہتا ہوں کہ ان فلم کو مکمل بھی کر دیں. کوئی بندہ ہمیں فلم دکھاتے ہیں کہ ہیرو گھر سے نکلا, کسی کو ساتھ لے کے بھاگا, تباہی مچاتا ہوا, توڑتا ہوا, سب کو ختم کرتا ہوا, جا کے ایک جگہ کھڑے ہو کے ہنسی خوشی کھڑے ہو گئے, فلم ختم ہو گئی. فلم ختم نہیں ہوئی, فلم ابھی آدھی باقی ہے. نہیں, آدھی باقی ہے. جس کی ریڑھی الٹی ہے وہ چھوڑ دے گا اس کو, جس کی دکان کے شیشے ٹوٹے ہیں وہ اس کو چھوڑ دے گا, جس کے پولیس والے کو تھپڑ مارا ہے وہ اس کو چھوڑ دے گا, جن کی لڑکی لے کے بھاگا ہے وہ چھوڑ دیں گے. وہ کیسے چھوڑ دیں گے اس کو؟ اس کا انجام بھی تو دکھائیں ذرا. کوئی پاکستانی میڈیا میں کوئی ایسا بندہ بھی آئے جو اس کا اگلا حصہ مکمل کر دیں کہ کم از کم بچوں کو پتہ چلے کہ جس نے, دیکھنا میں بتاتا ہوں, ہم کہتے ہیں دہشت گرد کیوں پیدا ہوتے ہیں, ہم کہتے ہیں یہ ڈاکو چور کیوں پیدا ہوتے ہیں. امریکہ کے اندر ایک فلم بنتی ہے, آپ کو پتا ہوگا, اس فلم میں بینک لوٹنے کا طریقہ سکھایا گیا. کچھ دنوں کے بعد کچھ بچے جو ہیں وہی پوری ترتیب وہی لگا کے وہ بینک کامیابی سے لوٹ لیتے ہیں. اب یہ دھوم فلم آئی تھی جب آپ کو یاد ہوگا, بڑی خوبصورت, ہم اس کو انٹرٹینمنٹ کے طور پر لیتے ہیں, لیکن اس کے بعد کتنے روڈ ایکسیڈنٹ ہوئے, کتنے ون ویلنگ کے ایکسیڈنٹ ہوئے, کتنے بچوں نے وہ جو ہے اس کو اڈاپٹ کیا, اس کو مانا, کیونکہ وہ ہم اس کو ہیرو دکھا رہے ہیں. آپ کو یاد ہوگا پہلے سگریٹ پیتے ہوتے تھے ہیرو, لیکن جیسے ہی پابندی لگی تو سگریٹ انڈسٹری کو بہت نقصان پہنچا کیونکہ لوگوں نے پینا چھوڑ دیا. بلکہ اب تو باقاعدہ موویز کے نیچے وہ لکھا, اگر دکھا بھی رہے ہیں تو نیچے لکھا ہوتا ہے کہ یہ جو ہے بہت نقصان دہ چیز ہے. ہمیں اپنی میڈیا کو انٹرٹینمنٹ کے ساتھ ساتھ ہمیں اپنے میڈیا کو تھوڑا سا درست کرنے کی بھی ضرورت ہے, رسپانسبل بھی بنائیں اور اس کی ٹریننگ بھی کریں, ان کو دکھائیں بھی. میں بیسیکلی کیونکہ سیفٹی آفیسر ہوں, میں سیفٹی کے پوائنٹ آف ویو سے دیکھتا ہوں کہ میرا ایک نوجوان بچہ یا ایک چھوٹا بچہ جو دیکھ رہا ہے اس پہ کیا اثرات پڑ رہے ہیں, جو بڑا بچہ دیکھ رہا ہے وہ کیا اثرات پڑ رہے ہیں. چھوٹے چھوٹے بچے کو ٹریننگ ہے, گن کیسے لوڈ کی جاتی ہے, گولی کیسے چلائی جاتی ہے, گولی کیسے ماری جاتی ہے. اور یقین جانیں اگر ایک بندہ, ہماری جو فلمی ٹریننگ ہم روزانہ دے رہے ہیں اپنے بچوں کو, ہم خود باہر ہیں, ہمارے بچے ٹی وی دیکھ رہے ہیں, ڈرامے دیکھ رہے ہیں, فلمیں دیکھ رہے ہیں, ان کو ٹریننگ کیا ہے کہ انہیں سکھایا جاتا ہے کہ یہ قانون بڑا غلط ہے. یہ اسمبلیوں کے انڈین موویز خاص طور پہ آپ دیکھیں, وہاں دکھایا جا رہا ہے یہ ایم این اے, ایم پی, یہ سارے کرپٹ لوگ ہیں, یہ سارے جو پرائم منسٹر کرپٹ لوگ ہیں, یہ جو ہمارا عدالتیں ہیں یہ غلط فیصلے کر رہی ہیں, یہ پیسے لے کے فیصلے کر رہی ہیں, ہماری پولیس جو ہے وہ کرپشن کا گڑھ بن چکا ہے. اس کا مطلب ہے کہ ہم تو پھر وہی کریں گے جو ان کا ہیرو کر رہا ہے. ڈسکشن کو آگے بڑھاتے ہوئے اگر ہم اسپیشلی اسکول سیفٹی کے حوالے سے بات کریں, کچھ کورسز ہیں جو کہ اویلیبل ہیں انڈسٹریل سیفٹی اور اسکول سیفٹی کے لحاظ سے. ایک تو ویب سائٹ بتائے گا کہاں پہ ایکسیس ہو سکتے ہیں اور کس طرح سے ٹریننگ کو یا کورس کو آن دیئر اون لے کے چل سکتے ہیں. جی سب سے پہلے تو میں آپ کو وہ جو ہمارا چل رہا تھا نا کہ 3 ادارے گورنمنٹ کے جو ہیں ان کے ساتھ جیسے 1122 کا ذکر کیا, ان کا ایک پورا ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ موجود ہے جن کا کام ہی اداروں میں جا کر, ہاسپٹلس میں, مختلف جگہوں پہ جا کے لوگوں کو فرسٹ ایڈ کی ٹریننگ دینا ہے. ان کو بلانا بہت آسان ہے, کوئی مشکل نہیں ہے, کوئی یہ فیس چارج نہیں کرتے. ہم نے بہت دفعہ اپنے اسکولس میں ان کو بلایا. ان کے علاوہ ٹریفک پولیس کا بھی ایک ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ موجود ہے جو
ट्रैफिक से रिलेटेड हादसात और ट्रैफिक के कवानीन और इन चीज़ों के बारे में बिल्कुल फ्री ट्रेनिंग देता है और एक अच्छा खासा उनका एक अलग से डिपार्टमेंट मौजूद है। तो दूसरे नंबर पर जो आपने बात की है कि कोर्सेज़ के बारे में, अभी स्कूल्स के अंदर भी मतलब जो हमारे यूनिवर्सिटीज़ के अंदर भी, कॉलेजेस के अंदर भी, जैसे सर ने जिक्र किया, अभी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। और हमारा ये प्लान है चैम्बर ऑफ कॉमर्स के प्लेटफॉर्म से, और जो हमारी ऑल पाकिस्तान प्राइवेट स्कूल एसोसिएशन है उसका मैं लीगल एडवाइज़र भी हूँ सेफ्टी एंड सिक्योरिटी का। तो हमने ये एक प्लान बनाया है कि हम हर स्कूल के अंदर से 1 या 2 टीचर्स को खसूसी तौर पर इसकी ट्रेनिंग दे देंगे, सरकारी स्कूल्स में भी, प्राइवेट स्कूल्स में भी, ताकि अगर बजाय इसके, जैसे हम वो कह रहे हैं कि हम पॉसिबल नहीं है कि 8000 स्कूल तक हम पहुंच सकें, लेकिन हम उनके अगर एक टीचर को भी ट्रेनिंग दे दें तो इसका मतलब है कि वो बाकी लोगों को खुद ही ट्रेन कर देंगे। इसके लिए हमारे पास 2 तरह के ऑप्शन मौजूद हैं। एक तो ये कि हम हमारी हर मंथ को, हर माह को एक रेगुलर ट्रेनिंग होती है जिसमें हम मुकम्मल तौर पर उनको पूरी ट्रेनिंग देते हैं, प्रैक्टिकल ट्रेनिंग देते हैं। जैसे मैंने बताया कि पूरी आग लगा के आग लगा के उसके अंदर से गुजरने का तरीका भी सिखाते हैं कि इससे डरना नहीं है। ये आग और बिजली हमारी गुलाम है और हमारी मददगार है, जब ये हद से निकलेगी तो नुकसानदेह होगी। तो इसी तरह हम जब इसको कंट्रोल में रखेंगे तो ये इसको कंट्रोल में रखने का क्या तरीका, ये बड़ा अच्छा प्रैक्टिकल हमने पूरा एक सिस्टम बनाया हुआ है। इवन कि मैं ये बच्चों को हम सिखाते हैं कि एक शापर है उसको फौरी तौर पे आग लग जाती है, कागज़ है उसको फौरी तौर पे आग लग जाती है, कपड़े को आग लग जाती है। हम उनको ये सिखाते हैं कि अगर हम पेट्रोल की आग लगा के उसको शापर के साथ बुझाना चाहेंगे तो बड़ी आसानी के साथ, सिर्फ हौसला चाहिए, हिम्मत चाहिए, उसके ऊपर हमला करना है। अपने आग के ऊपर अटैक करें, थोड़ी सी आग होती है बुझ जाती है। हम देखें ना, बचपन में याद होगा चूल्हा, उसमें से हाथ ऐसे गुजार लेते थे हम, वो क्यों नहीं हमारे हाथ को आग लगती थी? क्योंकि हमारे हाथ के आगे और ऊपर जो हवा का एक प्रेशर होता था जो हमें आग नहीं लगने देता था, और स्पीड इतनी तेज होती थी कि वो गुजर जाता था। अगर हम फूंक मार के छोटी सी आग बुझा सकते हैं तो हम एक शापर, एक कागज, कपड़ा, कोई चीज़ जो हमारे हाथ में आए, इवन किसी के अगर कपड़ों को आग लग गई उसको थप्पड़ मार के हाथ से उसे हम बुझा सकते हैं। तो ये आग को बढ़ने से पहले ही हम उसको रोक सकते हैं। तो ये कोई मुश्किल नहीं है। इसकी ट्रेनिंग, जैसे आपने कहा, तो हमने इसके लिए एक ऑनलाइन ट्रेनिंग सिस्टम बनाया है। वो तो पूरी दुनिया में कहीं भी जो उर्दू समझने वाले लोग हैं उनके लिए बहुत आसान है। उसमें हमारा ये जो हमारा है www.iosha.com, iosha.com के नाम से हमारी वेबसाइट है। इसके ऊपर जाएं, रजिस्टर के ऑप्शन पे जाएं और वहाँ पे जस्ट आपने अपना अपना नाम देना, ईमेल एड्रेस देना और पासवर्ड क्रिएट कर लेना है। पासवर्ड क्रिएशन में लोगों को प्रॉब्लम आती है, लेकिन उसमें कोई बड़ा लफ्ज़ दे दें, 1 2 3 दे दें और अपना नाम बेशक लिख दें, पासवर्ड क्रिएट करके बस उसके बाद आपका एक लॉगिन आईडी बन गया। उसमें 4 कोर्सेज फिलहाल हमने रखे हैं। एक चिल्ड्रन सेफ्टी पे रखा है, छोटे छोटे बच्चों को कौन सी चीज़ें आनी चाहिए, उन्हें अपने घर का एड्रेस पता होना चाहिए, उससे अपने बाप का नाम पता होना चाहिए, अपने मोहल्ले में अपने इर्द गिर्द की किसी मशहूर जगह का पता होना चाहिए। और बहुत ही इम्पोर्टेंट है सेफ्टी का ख्याल रखना, अपनी भी और दूसरों की सेफ्टी का भी। लाजमी इन कोर्सेज को एक्सेस करें, अपने आप को ट्रेन करें।